सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जहन्नम से जो सबसे आखिर में गुनाहगार निकलेगा उसे आग धक्का देकर बाहर की तरफ फेंकेगी, और जब वो बाहर आ जाएगा ना, अल्लाह पाक सबको महफूज रखे नारे जहन्नम से, तो बाहर निकलने के बाद वो इतना खुश होगा, कहेगा कि जो माजी में लोग गुजर गए और जो मुस्तकबिल में लोग थे, उन तमाम में सबसे बड़ा खुश नसीब मैं हूं, मुझसे ज्यादा खुश नसीब कोई है ही नहीं, क्योंकि मैं आग से बाहर आ गया। अब उसको पता ही नहीं आगे होना क्या, कभी गिरता है, कभी खड़ा होता है, कभी गिर जाता है। इसी हाल में वो चलते चलते थोड़ा सा आगे बढ़ा, खड़ा हो गिर जाए, खड़ा हो गिर जाए, तो उसने दूर एक दरख्त को देखा। उसने तमन्ना की कि ऐ काश मैं इस दरख्त तक पहुंच जाऊं। तो आवाज आई, मैं मुख्तसर कर रहा हूं, हदीस बहुत तवील है। आवाज आई, ऐ मेरे बंदे, तू इस दरख्त के पास जाना चाहता है? कहा कौन? कहा मैं तेरा मालिक हूं। इस दरख्त के पास जाना चाहता है? कहा हाँ मालिक। वो दरख्त, और वहां पर कुछ पानी सा भी महसूस हो रहा है कि कोई चश्मा भी। बस यही तेरी तमन्ना है? मालिक अगर इतना बस दे देना तो मेरी तमन्ना पूरी हो जाएगी। रब्बे जुल जलाल ने उसको उस दरख्त तक पहुंचा दिया। अब वहां पर जब वो पहुंचा, जहन्नम की आग से निकला था, अब इसको दरख्त का साया मिला। वो जो ठंडी हवाओं के झोंके लगे और पीने का जो इसको चश्मे का ठंडा पानी मिला, और इसकी तबीयत अब सैर हो गई, अब इसमें जान भी आ गई। उसने वहां से मंजर देखा कि आगे एक और दरख्त है और वहां पर एक और चश्मा है, और ये दरख्त आगे वाला पहले दरख्त से ज्यादा हसीन है। अब इसने फिर कहा कि मालिक अगर वो वाले दरख्त तक मेरी रसाई हो जाए और वाले चश्मे तक मैं पहुंच जाऊं, अभी तो तूने कहा था कि बस मुआहिदा यहीं तक का था। कहा कि मालिक एक करम हो जाए, और अच्छा ठीक है अब तू ये भी ले ले। अब वो दूसरे दरख्त पर पहुंच गया। दूसरे दरख्त के बाद फिर उसने आगे देखा कि उससे भी हसीन दरख्त, वहां पर चश्मा। अब उसने फिर रब्बे करीम की बारगाह में कहा, मुआहिदा तो यहां तक का था, बस मालिक ये आखिरी, अब इसके बाद कोई मुआहिदा नहीं, उसके बाद कोई तलब नहीं, कोई दरखास्त नहीं, बस आखिरी दरखास्त मेरी कबूल कर ले। अच्छा, तीसरे दरख्त पर पहुंचा और वहां पर चश्मा। लेकिन जब वो तीसरे दरख्त के पास पहुंचा, अब उसकी जिंदगी बदल चुकी थी, क्योंकि सामने का जो नजारा था वो इतना हसीन था कि उसने कभी वो नजारा अपने ख्याल में सोचा भी नहीं था, क्योंकि अब उसके सामने नजारा जन्नत का नजारा था। और वहां पर उसको जन्नतियों की खुशी में जो हंसने और कहकहे वो उसकी कान तक पहुंच रहे थे। अभी तक ये जन्नत में पहुंचा नहीं था, ये तो जन्नत के बाहर के नजारे देख रहा था। जन्नत में जाने से 90 साल पहले जन्नत की खुशबू आने लगेगी। अभी तो वो जन्नत के बाहर के नजारे देख रहा था, अब वो बिल्कुल जन्नत के करीब पहुंच गया। अब उसने कहा, ये बात बड़ी काबिल तवज्जो। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि उसने रब्बे करीम की बारगाह में अर्ज की कि मेरे मालिक अगर एक मर्तबा इस जन्नत में दाखिल कर दे, बाहर से बड़ा हसीन नजारा दिख रहा है, अगर एक मर्तबा दाखिल कर दे, बस ये मेरी आखिरी तमन्ना है, बस एक मर्तबा मुझे इस जन्नत में दाखिल कर दे। तेरे इतने करम तो हो गए, जहन्नम से निकाला, पहला दरख्त, दूसरा दरख्त, तीसरा दरख्त, चश्मे का पानी, ये सारा तूने करम किया, बस एक मर्तबा इस जन्नत में दाखिल कर दे। तो रब्बे जुल जलाल उससे फरमाएगा, ओ मेरे बंदे, तू अपने गुमान में, अपने ख्याल में सोच, तुझे कितनी जमीन चाहिए, सोच अपने गुमान में कितना चाहिए तुझे। हमें का हर आदमी कितना सोच सकता है? 1000 गज, 2000 गज, 50,000 गज। मैंने कहा चलो पूरा शहर ले लो, चलो भाई पूरा मुल्क ले लो, इससे ज्यादा की सोच तो दुनिया में किसी की भी नहीं होगी। इतनी बड़ी जमीन लेकर वो करेगा क्या? इससे ज्यादा सोच होगी किसकी? तो वो कहेगा कि मालिक बस ये जन्नत मुझे मिल जाए। तो रब्बे जुल जलाल फरमाएगा कि जितनी बड़ी तू दुनिया देख कर आया है वो दुनिया भी शामिल कर ले,
اور اس کے بعد اس دنیا سے کئی 100 گنا بڑھ کر ہم تجھے یہ جنت بھی عطا کر رہے، وہ بھی تیری، یہ بھی تیری، جا تجھے سب کچھ دے دیا۔ جب رب کریم یہ فرمائے گا جا تجھے میں نے سب کچھ دے دیا، تو جانتے ہیں وہ بندہ کیا کہے گا؟ وہ کہے گا اتستہزئ بی وانت رب العالمین، اے میرے مالک، استہزاء کا مطلب ہوتا ہے مذاق کرنا، اے میرے مالک تو اپنی شان کے مطابق مجھ سے یہ کیا مذاق ہے؟ تیری شان کے مطابق میں بندہ ہوں، تو رب العالمین ہے، یہ تو مجھ سے کیسی بات کر رہا ہے؟ یعنی اس کو اب حیرت ہوئی، اتنا کہنا تھا۔ عبداللہ بن مسعود ہنس پڑے، ہنسنے لگے۔ جب آپ ہنسنے لگے نا تو آپ نے ہنستے ہوئے صحابہ کرام علیہم الرضوان سے پوچھا کیا تم میرے ہنسنے کی وجہ نہیں پوچھو گے کہ میں ہنس کیوں رہا ہوں؟ صحابہ اکرام یہ حدیث پہلے سرکار علیہ السلام سے سن چکے تھے، لیکن یہاں پر پتا چلا کہ صحابہ اتنے ادب سے حدیث سنا کرتے تھے کہ ان کو حدیث سنانے والا وہ ہنس رہا ہے اور وہ ویسے ہی ادب کے ساتھ بیٹھے ہوئے حدیث کو سن رہے ہیں۔ یہ تھا حدیث سننے کا ادب صحابہ کرام علیہم الرضوان کا۔ تو جب آپ نے پوچھا میرے ہنسنے کی وجہ تم نہیں پوچھو گے، تو صحابہ کرام نے پوچھا عبداللہ بن مسعود سے کہ جی سرکار، ہمارے مفتی صاحب ہیں آپ، جی بتائیے آپ کیوں ہنس رہے تھے؟ عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ میں نے جب یہی حدیث والے آقا سے سنی تھی کہ جن کے وجود سے یہ مدینہ منورہ بنا، یہ یثرب طیبہ بنا، میں نے جب ان کے زبان سے یہ حدیث سنی تھی تو سرکار نے جب یہ الفاظ فرمائے تھے کہ وہ بندہ یہ کہے گا کہ تو رب العالمین، میں تیرا بندہ، یہ کیا مذاق ہے؟ تو اس موقع پر حضور بھی بہت مسکرائے تھے۔ تو جب سرکار مسکرائے تھے تو ہم نے پھر حضور سے پوچھا کہ حضور آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو سرکار نے فرمایا کہ اس وقت میں اللہ اپنے اس بندے کے اس قول پر اللہ بھی مسکرا رہا تھا، اللہ بھی مسکرا رہا تھا کہ یہ بندہ بول کیا رہا ہے کہ اس کے گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ رب ذوالجلال اس کو اتنی بڑی عظیم جاگیر جو اس کے خیال میں بھی نہیں ہے کہ وہ اس دنیا سے کئی گنا بڑی جو ہے وہ ریاست رب کریم نے اس کو جو ہے وہ عطا فرما دی، اور نہ صرف عطا فرمائی بلکہ فرمایا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم۔ میں پھر کہوں گا کہ رمضان قرآن اور بس، رمضان میں بات ہوگی قرآن کی، رمضان ماہ قرآن ہے۔ ہم لوگ قرآن سے بہت دور ہو گئے، ہم لوگ قرآن سے غافل ہو گئے۔ آج ہمیں قرآن کی بولی آنا تو دور کی بات، ہمیں قرآن کی تلاوت نہیں آتی۔ ہائے ہائے، اس کتاب کو جب پڑھے نا آدمی، ہم نہیں کہتے کہ فلاں کا ناول میں نے پڑھا تھا، اس کے بعد میں نے اس کا کوئی بھی ناول نہیں چھوڑا، میں نے فلاں کی کہانی پڑھی، اس کے بعد اس نے جتنے بھی سلسلے لکھے میں نے سارے پڑھ لیے۔ میں کہتا ہوں اپنی قوم سے ایک مرتبہ قرآن کو سمجھ کر پڑھ لو، تم تو کیا پھر تمہاری نسل قرآن کی دیوانی ہو جائیں گی۔ اس میں وہ باتیں، وہ علم ہیں قرآن مجید میں۔ نبی عبادی، خبر دے میرے بندے کو۔ کہنے لگے نیا تھانے دار آیا ہے، بڑا جلاد ہے بھائی، بڑا سخت ہے، چھوڑتا کسی کو نہیں ہے، سب اپنی اپنی ڈیوٹیاں اور پیٹیاں سیدھی کر لو، آنے والا تھانے دار بڑا سخت آیا ہے۔ پہلے سے رپورٹ کر دی جاتی ہے کہ فلاں آ رہا ہے، پوسٹنگ یہاں پر ہونے والی ہے۔ میرے رب نے بھی فرمایا میرے حبیب میرے بارے میں بھی تو میرے بندوں کو بتائیں نا۔ میں نے تو آج کہا تھا میں اپنے خدا کے بارے میں بتاؤں گا، میرا خدا کون ہے؟ میرے حبیب آپ میرے بندوں کو بتائیں۔ نبی، انبا کہتے ہیں خبر کو، نبی آپ خبر دیں۔ عبادی، یہ لفظ آتے ہی آپ سمجھ گئے ہوں گے، اتنے پیار سے تو کوئی بھی نہیں کہتا۔ میرے بندوں کو خبر دیں، انی، ہاں بے شک میں، تاکید، انی، ہاں میں، انا، ہاں میں ہی، انا الغفور الرحیم، کہ میں بخشنے والا مہربان ہوں۔ تین تاکیدوں کے ساتھ رب کریم نے فرمایا بسم اللہ پڑھو، تو وہاں پر رحمان، پھر رحیم، الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ میں۔ اور اس کے بعد جب آپ قرآن پڑھیں گے نا تو پورے قرآن میں اللہ کی رحمتوں کا ذکر، ہر چیز پر میری رحمت، ہر چیز پر میرا کرم، ہر چیز پر میری نرمی۔
اگر میں گرفت کرنا شروع کر دوں پھر تو زمین پر کوئی رک ہی نہیں سکتا، اگر میں پکڑ کرنا شروع کر دوں پھر تو زمین پر کوئی جی بھی نہیں سکتا۔ تو وہ ہے کریم مالک